बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अलिफ न्यूज में खुश आमदीद। अलिफ न्यूज आपके लिए लेकर आया है दुनिया भर की टॉप स्टोरीज, और आज की टॉप स्टोरीज में आप जान सकेंगे तुर्की से बड़ी खबर आ गई। अमरीकी धमकियां मुस्तरद, रूस के तैयार करदा जदीद तरीन हेलीकॉप्टर तुर्की पहुंचा दिए गए। तुर्की में फतहुल्लाह गोलन से ताल्लुक की बुनियाद पर 100 से ज्यादा अफराद की गिरफ्तारी के अहकामात जारी कर दिए गए। ईरान ने जोहरी मुआहदे के तहत बंद न्यूक्लियर रिएक्टर दोबारा खोलने की बड़ी धमकी दे दी। ईरान हो जाए तैयार, इसराइल ने अपनी फौज मुकम्मल तौर पर तैयार कर ली। इंतहाई तशवीशनाक खबर सामने आ गई। जिस मर्जी बादशाह के पांव पड़ लें, एनआरओ नहीं मिलेगा। वजीर आजम इमरान खान ने दो टोक ऐलान कर दिया। राहुल गांधी ने कांग्रेस की सदारत से इस्तीफा दे दिया। मोतीलाल वोहरा काया मकाम सदर मुकर्रर। हांगकांग में जारी मुजाहरे के पेश नजर चीन ने बरतानिया को खबरदार किया है कि वो हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत से गुरेज करें। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा है कि म्यांमार की फौज रहानगियां मुसलमानों के खिलाफ जंगी जराइम में मुलव्वस है। आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा की जेर सदारत 222वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के दौरान इलाकाई और कौमी सलामती सूरत हाल समेत कलातम तंजीमों के खिलाफ ऑपरेशन और इकदाम का जायजा लिया गया। इमरान खान और तालिबान के दरमियान मुलाकात कब होगी? हुकूमत ने नाकाबिले यकीन ऐलान कर दिया। ये थी आज की हेडलाइंस। एक नजर आज के सवाल की तरफ। नाजरीन, आज का हमारा सवाल ये है कि आपके ख्याल में क्या अरकान असम्बली के प्रोडक्शन आर्डर का कानून खत्म होना चाहिए? जी हाँ, जी नहीं। नाजरीन, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा, और इस सवाल का जवाब देने के लिए अपनी स्क्रीन पर नजर आने वाले आई के बटन पर क्लिक करके वोट के जरिए अपना जवाब जरूर दीजिएगा। नाजरीन, कल के सवाल में हमने आपसे पूछा था कि क्या चीन की तरह पाकिस्तान को भी ईरान का साथ देना चाहिए, तो इसके जवाब में 90% लोगों का कहना था कि जी हाँ, पाकिस्तान को ईरान का साथ देना चाहिए, और सिर्फ 9% लोगों का कहना था कि जी नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुशामदीद, और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा, ताकि हर आने वाली नई खबर बआसानी आप तक पहुंच सके। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। रूस ने जदीद तरीन रेस्क्यू हेलीकॉप्टर्स की पहली खेप तुर्की के हवाले कर दी। तुर्क मीडिया के मुताबिक रूस से 3 अदर रेस्क्यू हेलीकॉप्टर्स की पहली खेप तुर्की पहुंचा दी गई है। इन हेलीकॉप्टर्स की खरीदारी के लिए रूस और तुर्की के दरमियान गुज़िश्ता बरस मुआहदा तय पाया था। दूसरी खेप के लिए दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक हेलीकॉप्टर तैयार करने वाली रूसी कंपनी के डायरेक्टर का कहना है कि ये हेलीकॉप्टर जंगी और हंगामी सूरत हाल में अमदादी कामों की अंजाम दही के लिए बेहतर सलाहियत रखता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक तुर्क हुकूमत ने 122 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार करने का हुक्म जारी किया। इस्तांबुल, अजमेर और कोनिया से जारी होने वाले अलमिया के मुताबिक इन अफराद का ताल्लुक फतहुल्लाह गोलन से था, और ये अफराद 2006 की नाकाम फौजी बगावत में मुलव्वस थे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान के रूहानी पेशवा आयतुल्लाह खामनाई ने कहा है कि आर्क रिएक्टर की बहाली करके हमें जितनी जरूरत होगी इतनी मकदार में यूरेनियम अफजुर्दगी हासिल करेंगे। बैनुल-अक़वामी खबरसाज इदारे के मुताबिक ईरान ने रूहानी पेशवा आयतुल्लाह खामनाई ने सरकारी टीवी पर अवाम से खिताब में आलमी कुव्वतों के एतराज के बावजूद यूरेनियम अफजुर्दगी के अमल को जारी रखने के अज़म का इजहार किया है। आयतुल्लाह खामनाई ने आलमी कुव्वतों को मुतनब्बा किया, अगर हमारे मुतालबात न माने गए और अमरीकी पाबंदियों को लगाम न दी गई तो ईरान अपने अराक रिएक्टर को 7 जुलाई के बाद से दोबारा बहाली करने पर मजबूर हो जाएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइल ने अपनी फौज मुकम्मल तौर पर तैयार कर ली। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी इंतहा को छू रही है और किसी भी वक्त जंग छिड़ने का खतरा दुनिया के सर पर मंडला रहा है। गुज़िश्ता रोज ईरान की तरफ से दी गई धमकी में कहा गया था कि अगर अमेरिका ने ईरान पर हमला किया तो
ایران آدھے گھنٹے میں اسرائیل کو صفائے ہستی سے مٹا دے گا۔ اب اس حوالے سے اسرائیل کی طرف سے بھی تشویشناک خبر سامنے آ گئی ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق اسرائیل نے بھی ممکنہ جنگ کے لیے اپنی فوج کو تیار کر لیا ہے۔ اسرائیل نے واضح پیغام دیا ہے کہ اگر ایران کی مس کیلکولیشن خطے کو گرے زون سے ریڈ زون میں تبدیل کر سکتی ہے، اس لیے ہمیں لازمی طور پر تیار رہنا ہوگا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ جس مرضی بادشاہ کے پاؤں پڑ لیں این آر او نہیں ملے گا۔ وزیر قانون سے کہا ہے کہ چھوٹے بڑے ڈاکوؤں کے لیے ایک ہی قانون ہونا چاہیے۔ نواز شریف اور اسد زرداری چوری کا آدھا پیسہ بھی ملک میں لے آئیں تو ڈالر نیچے آ جائے گا۔ راول پنڈی میں سر سید ایکسپریس کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ قوم سے وعدہ کیا تھا کہ ان سے حساب لیں گے۔ ان کو جیلوں میں ایئر کنڈیشنر بھی چاہیے اور ٹی وی بھی مانگ رہے ہیں۔ جیلوں میں ایسے رہ رہے ہیں کہ صرف چھوٹے چوروں کو مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارت میں اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت کانگریس کے صدر راہل گاندھی نے حالیہ انتخابات میں ہونے والی شکست کے ذمہ داری قبول کرتے ہوئے پارٹی عہدے سے استعفیٰ دے دیا اور ان کا کہنا ہے کہ اب وہ کانگریس کے صدر نہیں، لہذا پارٹی کسی تاخیر کی بغیر اپنا نیا صدر منتخب کر لے۔ کانگریس نے راہل گاندھی کا استعفیٰ منظور کرتے ہوئے موتی لال ووہرا کو پارٹی کا قائم مقام صدر منتخب کر لیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق مجرمان کی چین حوالگی سے متعلق مجوزہ بل کے خلاف ہانگ کانگ میں 3 ہفتوں سے احتجاجی مظاہرے جاری ہیں، جس میں اس بل میں چینی حکومت پر شدید تنقید کی جا رہی ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق 2 روز قبل ہانگ کانگ کی پارلیمنٹ پر مظاہرین نے دھاوا بول دیا تھا اور توڑ پھوڑ کے بعد پارلیمنٹ کی عمارت پر برطانوی جھنڈا بھی لہرا دیا تھا۔ رد عمل میں چین نے برطانیہ کو متنبہ کیا ہے کہ وہ ہانگ کانگ میں جاری مظاہرے کی آڑ میں اپنے سیاسی مقاصد حاصل نہ کرے اور ہمارے ڈومیسٹک معاملات میں کسی صورت ٹانگ نہ اڑائے۔ برطانیہ میں تعینات چینی سفارتکار نے کہا تھا کہ لندن حکام کی جانب سے ہانگ کانگ مظاہرے کو سپورٹ سے ہمارے تعلقات خطرے میں پڑ سکتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہانگ کانگ پارلیمنٹ پر حملہ کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ قانون کو ہاتھ میں لینے والوں پر سخت کارروائی ہونی چاہیے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ میانمار کی فوج کی طرف سے روہنگیا مسلمانوں پر کیے جانے والے مظالم کھل کر دنیا کے سامنے آ گئے۔ اقوام متحدہ کی تحقیق کاروں نے فوجی آپریشن کے نام پر مسلمانوں کے قتل عام، احتجاجی زیادتی اور املاک کو جلانے کی تصدیق کر دی ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق خبرساں ادارے کے مطابق اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ میانمار کی فوجی روہنگیا مسلمانوں کے خلاف جنگی جرائم میں ملوث ہے۔ جنیوا میں ہونے والے اجلاس میں یو این تحقیقکاروں کا کہنا تھا کہ برما کی فوج رخائن ریاست میں اب بھی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جاری رکھے ہوئے ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ کور کمانڈر کانفرنس کے دوران علاقائی اور قومی سلامتی صورتحال میں خلادم تنظیموں کے خلاف آپریشن اور اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ پاک فوج کے سربراہ نے کور کمانڈر کی معیشت کی بہتری اور استحکام کے لیے حکومت کے مشکل لیکن ضروری طویل مدتی فائدہ مند اقدامات بارے آگاہ کیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق 222ویں کور کمانڈر کانفرنس بدھ کو چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت جی ایچ کیو میں منعقد ہوئی۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی نعیم الحق نے کہا ہے کہ عمران خان جلد طالبان رہنماؤں سے ملاقات کریں گے، جس کا مقصد افغان تنازع کا پرامن حل تلاش کرنا ہے۔ افغان حکومت نے اس سلسلے میں رضامندی کا اظہار کر دیا ہے۔ وہ اسلام آباد میں ایک کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے جس کا موضوع تھا بدلتی ہوئی علاقائی صورتحال اور پاکستان کا کردار۔ نعیم الحق نے کہا کہ افغان صدر اشرف غنی کے حالیہ دورے سے دونوں ممالک کے درمیان اعتماد کی فضا بحال ہوئی ہے
اور سمگلنگ کے خاتمے اور مہاجرین کے مسائل حل کرنے پر اتفاق ہوا ہے۔ بھارت کے ساتھ پاکستان کے موجودہ تعلقات کے بارے میں بھی انہوں نے کہا کہ امید ہے کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نومبر میں گرو نانک کے جنم دن کے موقع پر کرتارپور کا دورہ کریں گے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد۔